الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين صدق الله العظيم معزز سامعین کرام, گزشتہ جمعہ کو تعمیر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عنوان جو ہمارا چل رہا ہے وہ یہاں تک پہنچا تھا کہ جب حسین بن نمیر کے لشکر نے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے اصحاب پر پتھر کو برسانا شروع کیا, مورخین نے لکھا ہے کہ وہ 26 محرم الحرام سن ہجری 64 سے لے کر محرم کے بقیہ دن, سفر کا پورا مہینہ اور ربیع الاول کی 3 تاریخ تک یہ سنگ بازی جاری رہی. اور جب حسین بن نمیر کو یزید کے مرنے کی خبر پہنچی تو وہ اپنے لشکر کو لے کر واپس چلا گیا. عبید اللہ بن سعد فرماتے ہیں کہ جب حسین بن نمیر کا لشکر واپس چلا گیا اس کے بعد حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ میں بھی حرم شریف کے اندر داخل ہوا اور میں نے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ آپ کعبہ کے اس منظر کو دیکھ کر زارو قطار رونے لگے اور کہنے لگے, یہ خبر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے دے چکے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد آپ کے نواسے کو قتل یعنی شہید کر دیں گے اور بیت اللہ پر آگ لگا دیں گے. یہ منظر سارا حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے تھا. امام فاقہی فرماتے ہیں کہ حسین بن نمیر نے ایک آدمی مقرر کر رکھا تھا کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے اصحاب کے خیموں کو جلا ڈالے. تو اس نے رات کے اندھیرے میں ایک شمع روشن کی اور اس کو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے پر رکھ دیا, قریب کے اندر رکھا, اور رات کو توند ہوا چلی, تیز ہوا, اور اسی ہوا کی بنا پر خیموں میں آگ لگ گئی اور یہی آگ بڑھتی ہوئی بیت اللہ کے غلاف پر جا لگی. بیت اللہ کے غلاف جل گیا, یہاں تک کہ بیت اللہ کی عمارت بہت ہی متاثر ہوئی. تو یہ واقعہ بھی لکھا ہے مورخین نے. امام جتنے بھی مورخین گزرے ہیں اس میں اس بات کے اندر اختلاف ہے کہ بھئی بیت اللہ پر یعنی بیت اللہ میں جو آگ لگی ہے اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے. اکثر محدثین اور اکثر مورخین اس بات پر گئے ہیں کہ یہ آگ کی ذمہ داری شامی فوج پر عائد ہوتی ہے, لیکن دیکھا جائے تاریخ کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے, بعض مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کے خیمے کے اندر ضرورتاً آگ سلگائی گئی تھی اور ہوا کی تیزی کے بنا پر یہی آگ جو ضرورتاً سلگائی گئی تھی اس نے خیموں کو جلا ڈالا,
اور خیموں سے آگ بڑھتی ہوئی بیت اللہ کے غلاف پر لگ گئی، اور جس کے بنا پر بیت اللہ کا غلاف بھی جلا، اور تعمیر قریش کے موقع پر جو ایک ردہ پتھر کا تھا اور ایک ردہ لکڑے کا تھا، تو لکڑا جو تعمیر کے اندر استعمال ہوا تھا وہ سارا کے سارا جل گیا، اور بیت اللہ کی دیواریں اتنی خستہ حال ہو گئی کہ اگر اس پر کبوتر بھی بیٹھتا تو پتھر گر جایا کرتا تھا۔ خیر جو کچھ بھی ہوا اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمارت کو اسی حال پہ چھوڑ رکھا کہ جہاں تک حجاج کا قافلہ آئے اور بیت اللہ کے منظر کو دیکھے تو اہل شام پر، شامی فوجوں پر لان و تان کرے۔ جب حجاج آئے تو آپ نے ان سے مشورہ طلب کیا کہ دیکھو بیت اللہ کا یہ حال بن چکا ہے، ایک بات تو یہ ہے کہ اس کو 80 رنوں تعمیر کیا جائے، نئے سیرے سے تعمیر کیا جائے، ساری عمارت کو گرا دیا جائے، اور ایک بات یہ ہے کہ صرف مرمت سے کام چلا لیا جائے۔ یہ مشورہ جب آپس میں ہوا، زیادہ تر رائے اس بات پر آئی کہ بھائی مرمت سے کام چلا لیا جائے، 80 رنوں تعمیر کرنے کی کوئی ضرورت ہے نہیں۔ لیکن حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اختلاف کرتے ہوئے، ان کی رائے کے خلاف کرتے ہوئے کہا کہ ذرا سوچو کہ اگر آپ کے مکانوں میں سے کسی کا مکان آتش کے نظر ہو جائے یعنی جل جائے تو کیا مرمت سے کام چلا لو گے آپ؟ صرف مرمت کرنے سے کام چل جائے گا؟ یہ تو اللہ کا گھر ہے۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر فرمانے لگے کہ میں 3 دن تک استخارہ کروں گا، اور اس کے بعد جو خیال آئے گا میرے دل میں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ بات ڈالیں گے اس پر میں عمل کروں گا۔ خیر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 روز استخارہ کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ بیت اللہ کو 80 رنوں تعمیر کرنا ہے، نئے سیرے سے تعمیر کیا جائے۔ آپ نے یہ سوچا کہ اس کی تعمیر کے اندر واس نامی ایک گھاس ہے، بڑی مشہور گھاس تھی عرب کی، اس کی ملاوٹ کی جائے۔ لوگوں نے بتایا کہ اگر اس کی ملاوٹ کی جائے گی تو مٹی کی ملاوٹ یعنی کہ مٹی کی جو پکڑ ہوتی ہے اور سخت نہیں رہے گی۔ تو آپ نے فرمایا کیا کیا جائے؟ لوگوں نے بتایا کہ اس کے اندر چونا کو ملایا جائے۔ تو حضرت عبداللہ ابن زبیر نے فرمایا کہ بھائی وہ چونا کہاں سے منگوایا جائے گا؟ لوگوں نے کہا کہ صنعاء کا چونا بڑا مشہور ہے، وہاں سے چونے کو منگوایا جائے۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 400 دینار کا چونا وہاں سے منگوایا، اور مکہ المکرمہ میں جب وہ چونا آیا، وہ چونا آ گیا، تو اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اہل علم حضرات کو جمع کیا اور فرمایا کہ مجھے بتاؤ کہ قریش نے تعمیر بیت اللہ میں کن کن پہاڑوں کے پتھر کو استعمال کیا تھا۔ اہل علم حضرات نے بتایا کہ پھولا پھولا پہاڑ کے پتھر استعمال میں آئے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے ان پہاڑوں کے پتھر کو منگوائے۔ اب سارا انتظام اور نظم مکمل ہو گیا، تعمیر کا کام شروع ہونے والا ہی تھا کہ اب کام آگے بڑھنے والا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب بیت اللہ کی دیواروں کو گرانا شروع کیا تو اہل مکہ سارے کے سارے مینا کی طرف چل گئے۔ ان کو یہ خوف پیدا ہو گیا، ڈر پیدا ہو گیا کہ کہیں عبداللہ ابن زبیر دیواروں کو گرائیں گے تو کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نازل نہ ہو جائے۔ اسی خوف کے بنا پر سارے کے سارے مینا چلے گئے۔ لیکن جب تعمیر یعنی کہ گرانا شروع ہوا اور ایسا کوئی حادثہ پیش نہیں آیا تو سارے لوگ مینا سے واپس تشریف لائے اور حضرت عبداللہ ابن زبیر کے ساتھ تعمیر کے اندر لگ گئے۔ اب یہ جو واقعہ پیش آیا ہے اور 15 جمادی الاخرى سنیچر کے دن سن ہجری 64 میں یہ دیواروں کے گرانے کا کام شروع ہوا۔ خیر اس وقت حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی شہر کے اندر نہیں آئے تھے۔ آپ نے ایک پیغام بھیجا حضرت عبداللہ ابن زبیر کے پاس کہ بھائی یہ جو دیواریں گرا دی گئی ہے اور دیواروں کو گرانے کا کام جاری ہے، آپ یہ کام کریں کہ بیت اللہ کی چاروں دیوار جو لگی ہوئی تھی وہاں پر لکڑیوں کو گاڑ دے اور کپڑے کا ایک پردہ لگا دے تاکہ اس زمانے کے اندر، اس وقت کے اندر نماز پڑھنے والے اور طواف کرنے والے اس کی سعادت سے فائدہ اٹھاتے رہے۔
خیر حضرت عبداللہ ابن زبیر نے حضرت عبداللہ ابن عباس کی بات کو قبول کرتے ہوئے، تسلیم کرتے ہوئے، یعنی کہ جو دیواریں گرا دی گئی تھی اس پر لکڑیوں کو کھڑا کیا اور ایک پردہ کر دیا گیا، اور پھر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنیاد کو کھودنا شروع کیا، یہاں تک کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد نظر آنے لگی۔ لکھا ہے مورخین نے کہ وہ جو بنیاد نظر آئی ہے وہ اس قدر تھی کہ بڑے بڑے وزنی پتھر تھے، اور جس طریقے سے انگلیوں کے اندر انگلیاں ڈالا جائے تو کیسے مضبوط ہو جاتی ہے، اس طریقے سے پتھر رکھے ہوئے تھے، یہ بنیاد نظر آنے لگی۔ حضرت یزید بن رومان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ میں خود بھی حطیم کے اندر داخل ہوا اور میں نے اپنی آنکھوں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد کو دیکھا۔ ان روایت کو بیان کرنے والے ایک راوی امام جریر فرماتے ہیں کہ جب مجھے یہ خبر یزید بن رومان نے دی تو میں نے یہ کہا کہ مجھے بھی دیکھنا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد کو۔ ہم دونوں ساتھ میں گئے اور ہم دونوں نے حطیم میں جا کر دیکھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور فرماتے ہیں امام جریر کہ میں نے اس بنیاد کو جو ابراہیم علیہ السلام کی تھی اور جو تعمیر قریش کے موقع پر جو دیوار قائم کر دی گئی تھی، مال حلال کے ختم ہونے کے بنا پر حطیم والی جانب سے جو حصہ چھوڑ دیا گیا تھا بیت اللہ کا، وہ دیوار اور اس بنیاد کے درمیان جو پیمائش تھی اور تقریباً 6 زیرہ تھی، یعنی تقریباً 9 فٹ، کیونکہ ایک زیرہ جو ہوتا ہے وہ 1.5 فٹ کا ہوتا ہے، کیونکہ 9 فٹ کا یہ فاصلہ تھا۔ خیر، اب حضرت عبداللہ ابن زبیر فرمانے لگے کہ میں نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ اگر میری قوم کفر کے قریب نہ ہوتی، عائشہ تیری قوم کفر کے قریب نہ ہوتی، اور میرے پاس اتنا خزانہ ہوتا کہ جس سے میں 80 نو تعمیر کر سکتا بیت اللہ کی، تو بیت اللہ کا وہ حصہ جو حطیم کی جانب باقی رہ گیا ہے اس کو بیت اللہ میں داخل کر دیتا، اور بیت اللہ کے دروازوں کو نیچے کر دیتا، اور ایک دروازہ تو جو ہے دوسرا دروازہ اس کے سامنے رکھتا تاکہ ایک دروازے سے لوگ داخل ہوتے اور دوسرے دروازے سے لوگ نکل جاتے۔ تو یہ روایت میں نے میری پھوپھی یعنی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سنا ہے، تو میرے پاس آج اللہ تبارک و تعالی نے خزانہ بھی دیا ہے، اور زمانہ کفر سے بھی اب تو قریب نہیں رہے ہیں، اور کوئی اب تکلیف بھی نہیں ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ رحمت دارین صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا کو اور آپ کی امیدوں کو پورا کیا جائے۔ اس سے یہ کہتے ہوئے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے بیت اللہ کی تعمیر کو شروع کیا۔ جب آپ نے بیت اللہ کی تعمیر کو شروع کیا تو دروازے کو پہلے تو نیچے کر دیا، اور آپ نے 2 دروازے رکھے، ایک دروازہ مشرق کی جانب جو ابھی بھی ہے، اور دوسرا دروازہ سامنے مغرب کی جانب، بالمقابل دروازے کو حضرت عبداللہ ابن زبیر نے رکھا۔ اور جب وہ یعنی کہ حجرِ اسود گرانے کے موقع پر آپ نے گلاب کے اندر لپیٹ کر اس کو صندوق کے اندر رکھا تھا اور اس کو لوک دے دیا تھا، مکفل یعنی لوک دے دیا گئی تھی وہ صندوق، اس کے بعد شیبہ بن عثمان کے مکان پر رکھ دیا تھا۔ تو جب آپ تعمیر کرتے ہوئے اس جگہ پر پہنچے جہاں حضرت اسود کے رکھنے کی جگہ تھی، تو آپ نے اوپر والے پتھر اور نیچے والے پتھر اور اس کے درمیان میں حضرت اسود کو رکھنا تھا، تو ان دونوں کو تراش کے رکھا، اور اپنے صاحبزادے حضرت عباد بن عبداللہ بن زبیر سے فرمایا کہ جب میں ظہر کی نماز کو پڑھانے لگوں اور ظہر کی تکبیر کو شروع کر دوں تو آپ دونوں، یعنی ایک تو اپنے صاحبزادے عباد بن عبداللہ بن زبیر اور ایک جبیر بن شیبہ بن عثمان، جبیر وہ جیم سے آئے گا، جبیر بن شیبہ بن عثمان سے کہا کہ تم دونوں دار الندوہ سے یعنی شیبہ بن عثمان کے مکان سے حضرت اسود کو لے کر آ جانا، اور جب آپ اس حضرت اسود کو اس جگہ پر نصب کر دے جہاں نصب کرنا ہے تو پھر تکبیر کہنا بلند آواز سے، تو میں پہچان لوں گا کہ یہ کام مکمل ہو چکا ہے۔ خیر، حضرت عبداللہ بن زبیر نے ظہر کی نماز شروع کی، تکبیر تحریمہ کی، حضرت عباد اور حضرت جبیر بن شیبہ دونوں گئے اور حضرت اسود کو لے کر آئے، اور حضرت اسود کو لا کر ایک کپڑے کے اندر رکھا ہوا تھا، عباد رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود نے اپنے ہاتھ سے نصب کیا اور جبیر بن شیبہ نے آپ کا تعاون کیا۔
جب یہ کام مکمل ہو گیا تو آپ نے تکبیر بلند کی. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے کہ بھائی نصب کرنے کا کام مکمل ہو گیا ہے. آپ واپس تشریف لائے زہر کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد, کیونکہ آپ کی نماز بڑی مشہور تھی, بڑی لمبی لمبی نمازیں پڑھا کرتے تھے حضرت عبداللہ ابن زبیر. آپ واپس تشریف لائے اور آپ نے دیکھا کہ بھئی یہ رکھ دیا گیا ہے, تو آپ نے اوپر اور نیچے دونوں چاندی کے پترے چڑھوا دیے اور کام کو اور مضبوط کر دیا گیا. تو یہ حضرت اسود کا کام مکمل ہو گیا. یہ ترکیب حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کیوں اختیار کی؟ اس بنا پر اختیار کی تھی کہ قریش کے موقع پر جب حضرت اسود کو رکھنے کا موقع آیا تھا تو شدید اختلاف ہو گیا تھا. واقعہ آپ حضرات کے سامنے گزر چکا ہے, یہاں تک کہ خون ریزی کے قریب معاملہ پہنچ چکا تھا. تو اسی فتنے سے بچنے کے لیے حضرت عبداللہ ابن زبیر نے ترکیب کو اختیار کیا تھا. اب حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اور کام کیا کیا, حضرت ابراہیم کی جو تعمیر تھی اس میں بیت اللہ کی بلندی جو تھی وہ 9 زیرہ تھی, یعنی تقریباً 13.5 فٹ تھی. اب جب قریش نے تعمیر کیا تو 9 زیرہ اور بڑھا دیا, یعنی 18 زیرہ تعمیر کو بلند کر دیا, تو یہ بلندی ہو گئی تھی تقریباً 27 فٹ, 27 فٹ ہو گئی تھی. لیکن اب تو آپ کے سامنے ابھی میں نے بیان کیا کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے بیت اللہ کی طوالت کو اور بڑھا دیا, یعنی جو حصہ باہر رہ گیا تھا حتیم کی جانب اس کا اضافہ کر دیا. تو جو عمارت اس طریقے سے لمبی ہو تو پھر بلندی بھی اس اعتبار سے لمبی ہونی چاہیے. تو اس لیے حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اور 9 زیرہ بڑھا دی. یہ 9 زیرہ ہیں تقریباً 13.5 فٹ اور بلندی اونچی کر لی, جس کی وجہ سے یہ بنیاد تقریباً 40.5 فٹ بلند ہو گئی. یہ تعمیر 40.5 فٹ بلند ہو گئی. اب اتنی لمبی اور اتنی اونچی تعمیر جب مکمل ہو گئی, اس کے اندر قریش نے 6 ستون رکھے تھے. کتنے ستون رکھے تھے بھائی؟ اندر 6 ستون رکھے تھے. حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اس میں سے 3 کو نکلوا ڈالا اور صرف 3 ستون رکھے. یہ جو 3 ستون رکھے ہیں وہ تینوں 3 عود کی بڑی قیمتی لکڑیاں تھیں, زرد اور سرخ, یعنی کہ لال اور پیلا کی ملاوٹ سے برابر آراستہ کی گئی ہوئی تھی, اور ان 3 ستونوں پر بیت اللہ کو تعمیر کیا تھا. یعنی 6 ستون تھے, اس کو 3 کر ڈالے. اب یہ جو ستون ہے, مولانا عبد المعبود صاحب اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ 1400 سال گزر گئے, یعنی ابھی بھی 1400 سال گزر جانے کے بعد بھی وہ ستون ابھی اسی حالت میں ہے, اس کے اندر کوئی کچھ ہوا نہیں ہے. مولانا عبد المعبود صاحب اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ پھر اس کو خوبصورت بنانے کے لیے اور مضبوط کرنے کے لیے اس زمانے نہ ہمارے زمانے کے اندر سونے کی گرفت اس پر لگا دی گئی ہے, اور فرمایا کہ 1304 کے اندر اس کے نیچے والے حصے میں کچھ دراریں پڑی تھی, تو 1314 میں, یعنی ابھی 16 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, 1314 میں اس کو خیموں کے ذریعے اور کیا کہ کھلجوں کے ذریعے سے اس کو اور مضبوط کر دیا گیا. یہ پورا کام مکمل ہوا. اب حضرت عبداللہ ابن زبیر نے ایک اور کام یہ کیا بیت اللہ کے اندر سے, کہ صنعا کا سنگ مرمر بڑا مشہور تھا, اور ان میں سے بھی ایک سنگ مرمر جس کا نام البلق تھا, اس البلق کو منگوایا اور اسے ایک روشن دان بنایا. حضرت عبداللہ ابن زبیر سے پہلے جتنی بھی تعمیر ہوئی اس کے اندر کہیں اندر بیت اللہ کے اندر کہیں روشنی کا انتظام نہیں تھا. پہلے روشنی کا انتظام جو کیا وہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کیا. تو وہاں پر ایک روشن دان لگوایا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا کے مطابق دروازہ آپ نے نیچے کر دیا. اب یہ سارا کے سارا نظم ہو گیا. اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر نے رکن عراقی کی جانب ایک زینہ بنوایا بیت اللہ کے اندر چھت کے اوپر داخل ہونے کے لیے. وہاں پر ایک زینہ بنا دیا گیا اور سارا کام نظم مکمل ہو گیا. تو اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ بھائی اس نعمت غیر مترقبہ کو, یعنی ایسی نعمت ہے کہ جو ایک ناممکن بات ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے کام لیا, تو اس کے شکریہ کے لیے میں تنعیم سے عمرہ کرنا چاہتا ہوں. تنعیم جاؤں گا اور وہاں سے عمرہ کا احرام باندھوں گا اور میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں. جو لوگ میرے ساتھ اس عمرہ میں شریک ہونا چاہتے ہیں وہ لوگ وہاں پہنچ جائے. لہذا 27 رجب المرجب کو, کتنی تاریخ, 27 رجب المرجب سن ہجری 64 کے اندر حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما تنعیم پہنچے, ساتھ میں مسلمانوں کا بڑا قافلہ وہاں پہنچا, اور اسی موقع پر حضرت عبداللہ ابن زبیر نے تقریباً 100 دمبے اسی خوشی کے اندر ذبح کیے. کتنے دمبے؟
سو گنگے ذبح کیے اور ساتھ میں مسلمانوں نے بھی بڑھ چڑھ کر اسی موقع پر قربانی پیش کی اپنی، اور سارے کے سارے لوگ عمرہ کا احرام باندھ کر مکہ المکرمہ میں داخل ہونے کے لیے آئے۔ جب آپ داخل ہوئے ہیں حضرت عبداللہ ابن زبیر تو بیت اللہ کا طواف کیا، یہ پہلا وہ موقع ہے، ذرا غور سے سن لینا، یہ پہلا وہ موقع ہے کہ بیت اللہ کی تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد پر ہوئی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا زمانہ دیکھا، قریش نے جو تعمیر کی تھی اس تعمیر میں بیت اللہ کا کچھ حصہ رک گیا، رہ گیا تھا، تو آپ نے تو حضرت ابراہیم کی تعمیر پر اس بنیادوں کو اٹھایا تھا، مکمل کیا تھا، تو یہ پہلا موقع تھا ان لوگوں کے لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعمیر کے مطابق بیت اللہ پورے کے پورا مکمل تیار ہو گیا۔ جب مکمل تیار ہو گیا، ایک طرف سے تعمیر ابراہیم کی بنیادوں پر کھڑا ہونا اور دوسری جانب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا پر اتر جانا، یہ تو بڑی خوشی کی بات تھی۔ تو اب چاروں رکن جو ہے، یعنی چاروں کونے جو ہے، اس کا استلام کرنے کا موقع ملا، کیونکہ اس سے پہلے تو جو رکن عراقی اور رکن شامی جو تھا وہ تو مال کی کمی کے بنا پر چھوڑ گیا تھا، تو اس کا استلام نہیں ہوتا تھا، لیکن اب تو حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اس بنیاد پر کھڑا کیا، تو اب چاروں کونے آ گئے، اس لیے تمام لوگوں نے چاروں کونوں کا استلام کیا، حجر اسود کا بھی کیا، رکن عراقی کا بھی کیا، رکن شامی کا بھی کیا اور رکن یمانی کا بھی کیا۔ یہ وہ عمرہ ہے 27 رجب المرجب کا ہونے کا، اہل عرب کا یہ عمرہ اتنا مقبول ہوا، اتنا مقبول ہوا کہ ہر سال لوگ ارد گرد اطراف سے آتے تھے، 27 رجب کو تنعیم جاتے تھے اور تنعیم سے احرام باندھتے تھے اور پھر اسی تاریخ کو عمرہ کرتے تھے۔ مولانا قطب الدین صاحب فرماتے ہیں کہ یہ عمرہ یعنی یہ طریقہ تقریباً 559 ہجری تک چلتا رہا۔ کتنی ہجری تک بھائی؟ 559 ہجری تک چلتا رہا۔ تو یہ تعمیر عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منشا کے مطابق تھی، دروازے نیچے کر دیے گئے اور جو کچھ تبدیلی ہوئی آپ لوگوں کے سامنے ابھی میں نے پیش کی، دو دروازے بنائے گئے اور حضرت عبداللہ ابن زبیر نے دروازے، پہلے ایک کیوار تھا، آپ نے دو کیوار والے دروازے بنائے، یہ سارا نظم حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا۔ اب یہ بات ذہن میں رکھ لے کہ کل تو بادل تھے، بادل کی وجہ سے چاند ہوا یا نہیں ہوا ہمارے علم میں تو ابھی تک آیا نہیں ہے، لیکن جہاں صاف مطلع ہوگا انہیں پتا ہوگا کہ کل چاند ہو گیا یا نہیں ہوا۔ آج پہلی شعبان ہے کہ 30 رجب المرجب ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، آنے والی خبر بتائے گی۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ حضرات کے سامنے کہ بھائی تعمیر عبداللہ ابن زبیر کب مکمل ہوئی؟ رجب المرجب کے اندر، اور یہ مہینہ بھی کیا ہے بھائی؟ رجب المرجب کا۔ اس اعتبار سے ہمارے اس عنوان کی اس مہینے سے مطابقت بھی ہو گئی۔ تو یہ نویں تعمیر تھی جو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی۔ اب ایک تعمیر باقی رہی ہے، وہ حجاج بن یوسف کی ہے، وہ انشاءاللہ آگے بیان کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔